تو یہی حال ہے اس سیارے کا، اس کنڈلی کا۔ ایک ہوتی ہے سارستی، سارستی یعنی شنی، سیٹرن، شنی، یہ دیکھ رہے ہیں اگر پہلے کھانے میں ہو تو یہ یہاں پہ سارستی ہے، یعنی جس بندے کا یہ نیٹل چارٹ ہے اس کی پیدائش ہی سارستی تھی، اور اس نے اس کی سارستی لگاتار 5 سال چلی تھی، 2.5 سال ایک برج میں رہتا ہے، تو یہ 2 برجوں میں اگر آئے گا تب تک یہ 5 سال اس کی پیدائش سے بہت زیادہ تکلیف دہ تھے۔ اور اس کے علاوہ اس کا جو مریخ تھا وہ دیکھیں یہاں پہ بیٹھا ہوا تھا۔ اگر کوئی سیارہ کہیں پہ کمزور ہوتا ہے تو ساتھ میں جو سیدھے سیارے بھی بیٹھے ہوتے ہیں وہ بھی متاثر ہوتے ہیں، تو اس کے یہ 3 سیارے یہاں پہ متاثر ہوئے، زحل کی بندش، زہرا کی رجعت، اور شمس یعنی اس کی جسمانی تکالیف بھی اس سے پیدا ہو گئیں۔ تو یہ عرصہ اس کا بہت سخت گزرا تھا۔ اور اس کے 8ویں کھانے میں یہ راہو بیٹھا ہوا ہے، 8ویں کھانے میں بیٹھا ہوا ہے۔ اب اس بندے کی میریج پرابلم تھی، جو اس کا سوال تھا مین وہ میں بتا رہا ہوں، خاص اس کی شادی کی بندش تھی۔ اب یہ کہہ رہا تھا کہ اس کے اوپر کسی نے کیا ہے، لوگوں نے اس کو ایسا گائیڈ کیا اور وہ اس پہ یقین کر گیا۔ اب جب میں نے اس کو 7ویں کھانے کو دیکھا، جو کہ شادی کا کھانا ہوتا ہے، یہ شادی یا میرج کا کھانا ہوتا ہے، تو یہاں پہ جو ہے نیپچون بیٹھا ہوا ہے۔ اب یہ نیپچون آ گیا، اس کو نیپچون اس طرح سے لکھتے ہیں، اب یہ اس کے میرج میں ہرڈل کر رہا تھا، اس کو بند کر دیا تھا، سارا پرابلم اسی کا تھا۔ اب جب تک ہم نیپچون کے صدقات نہیں نکالیں گے تو اس کی شادی کی بندش ختم نہیں ہوگی، اور ساتھ میں یہ سامنے جو زحل، زہرا اور شمس، ان تینوں کے صدقات نہیں نکالیں گے تب تک کہ ان کی شادی کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اب دیکھو یہ شمس ہے، یہ گرم ہے، یہ زہرا ہے، یہ الٹا یہ بھی ہے، اور شنی۔ اب یہ تینوں چیزیں جو ہیں ان کے صدقات جو ہیں، یہ جب جانوروں کو ہم کھلائیں گے تبھی اس کی جان چھوٹے گی۔ اور یہ جو نیپچون ہے اس کی جو متعلقہ چیزیں ہیں وہ جب ہم پرندوں کو کھلائیں گے تبھی جان چھوٹے گی۔ تو اب اس کا صدقہ ہو گیا سرخ دال، بروز ہفتہ، پرندوں کو کھلانا، کووں کو کھلانا۔ اب جب تک یہ صدقات کوئی آدمی نہیں دیتا اور وہ اس کو فضول سمجھتا ہے تو اس کا جو ہے حل نہیں ہوگا۔ اسی طرح کے پرابلمس مختلف لوگوں کے ہوتے ہیں، جب ہم ان کو دیکھتے ہیں تو کسی کو راہو کی بندش ہوتی ہے، کسی کو مریخ کی اثرات ہوتے ہیں، کسی کو زحل کے اثرات ہوتے ہیں، تو کسی کو سارستی کہا جاتا ہے ہوتی ہے، کسی کو راہو کی بندش ہوتی ہے، اور کسی کو جو ہے منگل کے یا مریخ کے اثرات ہوتے ہیں، اور ان میں دوسروں کا کوئی قصور نہیں ہوتا، ان کا اپنا قصور ہوتا ہے۔ زحل کی اگر سارستی ہو متاثر کر رہی ہو تو اس بندے میں ضد پیدا ہوتی ہے، حد درجہ ضد، بہت ضدی، خبیث،
جیسے ابو جہل کی ضد تھی، تو یہ ایسے ہی سمجھو. اور اگر مریخ اگر کمزور ہوتا ہے تو اس میں غصہ پیدا ہوتا ہے زیادہ، تو دونوں حالتوں میں جب غصہ ہوگا، ضد ہوگا، تو وہ بندہ کہاں کامیاب جائے گا؟ وہ خود ہی چلنے کے قابل نہیں ہے تو گھر کو کہاں سے چلائے گا؟ تو اسی طرح سے اگر کوئی اور سیارے کسی کے اوپر بندش کرتے ہیں تو ان کے اثرات ہوتے ہیں. جب اس کی نگیٹیوٹی کو ہم بیلنس کرتے ہیں تو وہ بیلنس ہوتی ہے صدقات سے. اگر کوئی صدقات دیتا ہے تو اس سے اس کو بیلنس ہو جاتا ہے. ہر ایک یہ نہ سمجھے کہ کوئی اور اس کے جو ہے ریسپانسیبل ہے اس کی جو ہے پریشانی کا. میں نے پورا چارٹ آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیا ہے. یہ جوزہ ہے، یہ جوزہ برج اس کا تالے ہے، فرسٹ نمبر پہ ہے، وہاں پہ سورج بیٹھا ہوا ہے. اور دوسرے جو ہیں سیارے جو ہیں ان کی اپنی اپنی پلیسمنٹ ہے. اب اس کے چوتھے خانے میں سنبھلا میں پلوٹو بیٹھا ہوا ہے، ان کے گھر میں جو ہے نا فساد جھگڑے یہ ہوں گے. اور یہ چوتھا پانچویں خانے میں یورانس الٹا بیٹھا ہوا ہے، یعنی یہ سمجھو جیسے خامخواہ کوئی سیاست کے باتوں میں آ جائے اور اپنا پیسہ ضائع کرے، تو یہ پیسہ ضائع کرنے والی بات ہے. اگر کسی نے اعلان کر دیا کہ بھائی آج نون لیگ کا جلسہ ہے تو اس میں بھی چلو، کسی نے اعلان کر دیا کہ آج پیپلز پارٹی کا جلسہ ہے تو اس میں بھی چلو، تو آج کبھی کوئی اور اعلان کرتا ہے تو اس کے جلسے میں بھی پہنچ جاتے ہیں. تو اس طرح کے کاموں میں پھر ان لوگوں کی جو انویسٹ ہے وہ بند ہو جاتی ہے، ان لوگوں کی جو پیسے ہوتے ہیں وہ بند ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ پانچویں خانے میں یورانس جو بیٹھا ہے یہ ریورس ہے اور یہ سیاست سے تعلق رکھتا ہے، سیاست کی وجہ سے ان کا پیسہ برباد ہوتا ہے. تو میں نے ان کا سوال ایک تھا، لیکن میں نے آپ لوگوں کو اس کی پوری تفصیل بتا دی. تو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ لوگ اس سے استفادہ کریں گے، اور اس سے لوگوں کو فائدہ ہوگا. لیکن ہر مطلب یہ نہیں ہے کہ جو جس عامل کے پاس آپ جا رہے ہیں اس کی نالج کی اپروچ اتنی ہو کہ وہ آپ لوگوں کو صحیح بتائے. اکثر کر کے لوگ جو ہیں وہ صرف ایسے جیسے سائیکالوجیکل لوگوں کو دلاسا دیتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ آپ کے اوپر جادو ہے، وہ جادو کی وجہ سے پھر وہ بیچارے اور پریشان ہو جاتے ہیں. کسی کو کہتے ہیں آپ کے اوپر جن ہے، وہ پھر اور پریشان ہو جاتے ہیں. کسی کو کہتے ہیں چڑیل ہے، کسی کو کہتے ہیں سایہ ہے، پتہ نہیں 500-600 نام ہوں گے ان کے ٹیکنیکل، کوئی بھی نام لے کے لوگوں کو پریشان کر دیں گے. تو اسی طرح سے اگر آپ لوگ اس کو سمجھ کے صدقات دیں گے صحیح طریقے سے، تو پھر آپ لوگوں کو اس چیز سے نجات ملے گی. تو انشاءاللہ تعالیٰ عزیز آپ لوگ اس سے فیض حاصل کریں گے، مخلوق خدا کی خدمت کریں گے. خدا حافظ.